अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सहाफ़ियों की हिरासगी से मुतल्लिक सो मोटो केस की समाअत की। और आज एक इंकशाफ भी हुआ कि 2022 में सोशल मीडिया के हवाले से कुछ दरख्वास्तें दायर की गई थी और चकवाल के रिहायशी थे। आज इंकशाफ हुआ है कि जिनके नाम पर दरख्वास्तें दायर की गई हैं उनको मालूम ही नहीं है, वो कमरे अदालत में मुकर गए कि हमने कोई इस तरह की दरख्वास्त दायर नहीं की। इसके साथ साथ एसएसपी इन्वेस्टिगेशन इस्लामाबाद की भी जो है तो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने उनके बारे में भी उनकी परफॉर्मेंस पे सवालात उठाए। मेरे साथ मौजूद हैं असद तूर, सीनियर सहाफ़ी हैं। इनका अपना केस भी हिरासगी से मुतल्लिक समाअत के लिए आज मुकर्रर हुआ। इनका मामला भी चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने सुना। जी बहुत शुक्रिया असद तूर साहब ज्वाइन करने के लिए। ये बताएं कि आज सबसे पहले कोर्ट की जो हेयरिंग थी वो बताइए। अच्छा, मैं सारी समात में तो नहीं था, मैं मिडल ऑफ द वो हेयरिंग में आया था। तो एक तो यही जो वो चकवाल के पिटिशनर्स थे जो जिन्होंने कहा कि हमने तो पिटिशन की नहीं थी, उनके वकील हैदर वहीद साहब थे। और फिर उसके ऊपर अदालत ने बरहमी का इजहार किया कि कैसे हैदर वहीद साहब से बहुत ज़्यादा जरा हुई कि आपने ये पिटिशन दायर की तो आपकी क्लाइंट से मुलाकात नहीं हुई थी, आपने ये नहीं सोचा कि चकवाल के पिटिशनर इनको वहाँ से वकील क्यों नहीं मिल रहा, कराची से क्यों ये चाह रहे हैं, फीस आपने नहीं ली इस्लामाबाद। और एक शख्स चकवाल में बैठा हुआ है जो इस तरह की डिमांड्स थी। हाँ जी, बगैर नाम लिए साबिक डीजी ISI जनरल फैज़ हमीद के। हाँ, हो सकता है पहलवान रेवड़ी वाले का भी नाम ले रहे हो। अच्छा। हाँ, तो हमें हमेशा मुस्बत भी देखना चाहिए। सभी आपका मसला ये बहुत नेगेटिव रहते हैं, मैंने नोट किया। तो वो नेगेटिव नहीं, इफेक्ट पे बात। अच्छा चलें ठीक है, मुझे लगा शायद वो पहलवान रेवड़ी वाले पहलवान की बात कर रहे होंगे। तो बहरहाल ये कि वो उस पर उन्होंने किया। फिर उसके बाद सहाफ़ियों वाले पे जो हमलों के केस थे उसमें मतीउल्लाह जान साहब के केस को टेकअप किया गया। उसमें पुलिस ने सही तरह इन्वेस्टिगेट नहीं किया हुआ था, ये जहमत नहीं की थी कि वीडियो वहाँ से इर्द गिर्द से इकट्ठी की जाती, CCTV। और फिर ये नहीं था कि क्योंकि वो जिस रास्ते से आए थे वो रास्ता पुलिस ने लाल मस्जिद और नैब के दफ्तर में उस वक्त के जो साबिक सदर आसिफ जरदारी थे उनकी कैद की वजह से बंद किया हुआ था। तो वो स्पेशली मतीउल्लाह जान साहब को अगवा करने वालों के लिए रास्ता खोला गया था। तो वो पुलिस ने नहीं चेक किया था कि वो कौन थे, क्यों उनको ये इतना प्रोटोकॉल दिया गया अगर वो किसी इदारे से उनका ताल्लुक नहीं था। तो उस पर बड़े मज़का के जवाब दिए गए कि जी वो नमाज पढ़ने गए हुए थे पुलिस वाले उस वक्त, इसलिए वो वहाँ पर मौजूद। ये SSP इन्वेस्टिगेशन ने जवाब दिया जी। तो उस पर उन्होंने कहा कि वो जब पता चला कि दिन के 11 बजे का टाइम था, उन्होंने 11 बजे कौन सी नमाज होती है, तो उस पर चीफ जस्टिस ने काफ़ी बरहमी का इजहार किया। और ये भी कि मतीउल्लाह जान साहब का मोबाइल जो है वो भी हमलावरों के पास था, तो मोबाइल को भी ट्रेस करने की कोशिश नहीं की गई। तो ये सब चीज़ों के ऊपर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने काफ़ी बरहमी का इजहार किया। तो और जहाँ आपका जो मामला है उस पे आज अदालत ने क्या कहा? उसमें अदालत ने आज उनको दोबारा से स्केच बनाने का कहा है, वो स्केच पब्लिश करने का कहा है अखबारात में। और मेरे भी उन्होंने जियो फेंसिंग को दुरुस्त तरीके से करने का कहा है। और जो मेरे भी मोबाइल 2 हमलावर ले गए थे तो वो भी उन्होंने उनकी भी लोकेशन ट्रेस करने के लिए। तो आप अपनी दरख्वास्त विड्रॉ करना चाहते हैं? कर चुका हूँ मैं तो वैसे इस केस में। क्यों? मैं क्योंकि जो पहले जब ये दरख्वास्त दायर हुई थी तो मेरा ये मानना है कि वो दरख्वास्त किसी और के ईमा पर किसी और बड़े खेल के लिए दायर की गई थी और मुझे लाइलमी में रख के इस दरख्वास्त में इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। इस वजह से मैंने ये आज से कई हफ्ते कबल सुप्रीम कोर्ट में पेश होकर रोस्टरम पर पेश होकर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा को बताया था कि मैं ये दरख्वास्त नहीं परसू करना चाहता और मैं इससे अपने आप को विड्रॉ करता हूँ। तो आपने ये बात अदालत को बताई थी? बिल्कुल, रोस्टरम पे खड़े होकर गई थी। अब आप अदालत चाह रही है कि वो आपके मामले पे तहकीकात करे, लेकिन आप जो है तो वो नहीं आ रहे, आप कोऑपरेट नहीं कर रहे, आपने विड्रॉ कर लिया। नहीं, मैं कोऑपरेट की बात नहीं है। देखिए, मैं इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी से तो कोऑपरेट कर रहा हूँ। मैं वाहिद इस कोर्ट में मौजूद शख्स हूँ जिसने नाम लेकर पिन पॉइंट FIR कटवाई हुई है और मैं अपनी FIR के एक एक लफ्ज़ पर कायम हूँ। ठीक है, हाँ, मैं इस अदालत में नहीं अपना मुकदमा परसू कर रहा, ये एक अलग चीज़ है, उसमें बात ही नहीं। वो वजह मैंने आपको बता दिया है कि मुझे लगता है कि वो किसी और ग्रेटर प्लान के तहत ये दरख्वास्त यहाँ पर दायर की गई थी और मैं उससे मुत्फिक नहीं हूँ।
اور مجھے لاعلمی میں رکھ کر وہ کی گئی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ میں کیوں لیکن یہ تو عدالت کی مرضی ہے نا کہ وہ وڈرال کی جو اپلیکیشن ہے وہ ایکسیپٹ کرے یا نہیں. آف کورس یہ عدالت کا اختیار ہے، لیکن عدالت مجھے فورس بھی نہیں کر سکتی کہ اگر وہ عدالت اس مقدمے کو پھر بھی دیکھنا چاہتی ہے تو اس کے لیے میں بطور مدعی عدالت میں کھڑا ہوں. اچھا، آج چیف جسٹس قاضی فیصل نے ریمارکس دیے کہ موبائل فون اٹھا کے لوگ صحافی بن جاتے ہیں. کیا یہ بات ٹھیک نہیں ہے؟ یہ ایک موبائل لائسنس ہو گیا، جس کا دل چاہے اٹھا کے صحافی بن جائے ذمہ دار، اور جس کو جو جی میں آئے وہ کہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چیف صاحب نے ٹھیک کہا یہ بات؟ نہیں، یہ دیکھیں، یہ بڑے ویگ ریمارکس ہوتے ہیں. وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، کم از کم ان کو ویگ باتیں نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ان کی ویگ باتوں کا یہاں پر اس ملک میں قوتیں ایڈوانٹیج لیتی ہیں صحافیوں کو کچلنے کے لیے. اور جب ان کو نظر آئے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ہماری سوچ سے الائن ہو گیا، تو ان کے لیے اس سے بہترین ماحول کوئی نہیں ہے پاکستان میں فریڈم آف سپیچ کو کچلنے کے لیے. آپ بات کریں، لائک ہم لوگ صحافی ہیں، آپ بھی کئی اداروں میں کام کر چکے ہیں، میں بھی کئی اداروں میں کام کر چکا ہوں. میں پریس کلب کا ممبر ہوں، آپ بھی پریس کلب کے ممبر ہیں. ہمیں پی ایف یو جے بھی ریکگنائز کرتی ہے، ہمیں آر یو جے بھی ریکگنائز کرتی ہے، ہمیں انٹرنیشنل جرنلسٹ باڈیز بھی ریکگنائز کرتی ہیں. میرے لیے سی پی ڈی آواز اٹھاتی ہے، کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ. میرے لیے یورپ سے رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز آواز اٹھاتا ہے، ٹھیک ہے، آر ایس ایف آواز اٹھاتی ہے. تو ہم تو ریکگنائز جرنلسٹ ہیں. اب یہاں پر ہم کچھ اداروں کو نہیں پسند رہے، اور اس وجہ سے اب ہمارے صحافتی ادارے ہمارا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. تو ہم اگر موبائل پر آ گئے ہیں تو اس میں تو سوال آپ کو ان لوگوں سے کرنا چاہیے جنہوں نے ہمیں بلیک لسٹ کر دیا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ہمیں ٹارگٹ کریں کہ یہ ہر کوئی موبائل اٹھا کے شروع ہوتا ہے. آپ کلیئر بات کریں، آپ کہیں صحافیوں کے علاوہ اگر آپ کو کسی کے بارے میں لگتا ہے کہ وہ صحافی نہیں ہے اور وہ موبائل اٹھا کے لگا ہوا ہے، نام لے کے بات کریں نا. آپ کو کسی نے کیا بگاڑ لینا؟ آپ تو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، آپ کے خلاف تو کسی نے ڈیفیمیشن بھی نہیں فائل کر سکنی. ہم اگر جرت کر سکتے ہیں، لوگوں کے نام لے کے بات کر سکتے ہیں، اپنے صحافیوں کے نام لے کے میں بات کرتا ہوں، سبھی آپ جانتے ہیں. تو لیکن دیکھیں، فریڈم آف اسپیچ جو ہے وہ ریزنیبل سبجیکٹ ٹو ریزنیبل ریسٹرکشنز ہیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ آپ فریڈم آف اسپیچ کے نام پہ لوگوں کے اوپر الزامات لگائیں. یہ میں جنرل بات کر رہا ہوں کہ لوگوں کے اوپر الزامات لگائیں اور فالس انفارمیشن جو ہے وہ پھیلائیں. اس کے سدباب کے لیے پھر کیا ہوگا؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ جہاں تک فریڈم آف اسپیچ میں آپ کہہ رہے ہیں نا، اس کی وہ ریسٹرکشنس کی، سبھی میرا بڑا سادہ سا اس کے اوپر آرگومنٹ ہے. جو ادارے یہاں پر ان ریسٹرکشنس کو کلیم کر رہے ہیں، فوج اور عدلیہ، کہ ہمارے اوپر آپ تنقید نہیں کر سکتے آرٹیکل 19 کے باوجود، ان کو وہ تحفظ تب بھی حاصل ہوگا اگر وہ بھی اپنی آئینی حدود میں رہیں گے. اگر وہ آئین شکنی کریں گے تو وہ آرٹیکل 19 اور 19A کا تحفظ کھو دیں گے. صحیح، ٹھیک ہے. پھر وہ اس کے پیچھے نہیں چھپ سکتے کہ وہ آئین نہ مانے لیکن ہمیں کہ آئین کا آرٹیکل 19 اور 19A مانو. پھر وہ یوں نہیں ہوگا. یہ ٹریفک یک طرفہ نہیں ہوگی، ٹو وے ٹریفک ہوگی. ان کو بھی آئین ماننا ہوگا، پھر انہیں ہم سے منوانا ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ریاست ہے، یہ ریاست اور شہری کا معاہدہ ہے آپس میں. اگر ریاست معاہدہ توڑ رہی ہے تو وہ شہری سے نہیں کہہ سکتی کہ تم معاہدے کا احترام کرو، ہم نے تو توڑ دیا. اٹس اے ٹو وے ٹریفک. دوسرا، جہاں تک رہے گی بات فالس انفارمیشن کی، معذرت کے ساتھ یہ مذاق بن گیا اب کہنا او فالس انفارمیشن، فیک نیوز. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پہ میں اپنے ویورز کو یہ بھی بتا دوں، آپ کو میں انٹرپٹ کر رہا ہوں، یہ جو پروپیگنڈا اور ٹویسٹ کرنے کا معاملہ ہے، یہ روایت شروع کی تھی پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے. جب کوئی فیکٹس کی بنیاد پر خبر لاتا تھا تو اس کو وہ اس انداز میں ٹویسٹ کرتے تھے اور متنازع بنا دیتے تھے کہ حقائق پیچھے چلے جاتے تھے. بالکل. دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا ہے، اس ملک میں ڈیفیمیشن کے بھی لاز ہیں، کر لیں امپلیمنٹ. ٹھیک ہے. عدالت کے بارے میں کوئی بات کرتا ہے، عدالت کے پاس کنٹمپٹ آف کورٹ ہے، لگا لے کسی پر. ٹھیک ہے. آپ کہہ رہے ہیں جی ان کو نیا قانون دے دیں. یار سبھی آپ لوگوں کو یہ چیز سمجھنی ہوگی، یہ ریاست قوانین کے غلط استعمال کے حوالے سے جانی جاتی ہے.
یہاں پر لوگ احتجاج کرتے ہیں, ان پر انسداد دہشت گردی کے پرچے کاٹے جاتے ہیں. یہاں پر آپ سٹوریز کرتے ہیں, آپ پر پیکا لگا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو بھائی ایک ایسی ریاست کو جو کرتی قوانین کا غلط استعمال ہے, آپ کیوں ویپنائز کرنا چاہ رہے ہیں کہ ایک اور قانون دیں تاکہ وہ اس کا بھی غلط استعمال کریں؟ ایک بدنیت ریاست کو, ایک جابر عامر ریاست کو آپ چاہ رہے ہیں کہ ہم ایک اور قانون پکڑا دیں. یہ تو نہ, مطلب میری کم از کم اس کے اوپر بڑے تحفظات ہیں. واپس اسی کیس پر آ جاتے ہیں. یہ بتائیں کہ کیا آج شارٹ آرڈر میں کوئی ڈائریکشنز تھیں اور یہ کیس کب تک ملتوی ہوا ہے؟ ڈائریکشنز تو یہی تھیں کہ ان کو کہا گیا کہ وہ موبائلز ٹریس کریں, جیو فینسنگ درست طریقے سے کریں, اور جو اسکیچ ہیں بنا کے ان کو اخبارات میں شائع کریں. تو یہ ڈائریکشنز دی گئی ہیں, اور پولیس سے جواب کہا گیا ہے کہ آپ تفتیش کر کے لا کے اب کمپریہنسو جواب دیں, اور اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ جون کی کوئی تاریخ وہ مقرر کریں گے. ناظرین, آج کی کیس کی سماعت میں پولیس کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ ISI سے وزارت دفاع کے ذریعے معلومات مانگی گئی ہیں, جواب مانگا گیا ہے, لیکن اس پر ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہے, کوئی جواب نہیں آیا, جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسی نے برہمی کا اظہار کیا. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.